سیفتی سوک ورتاو نشی سوک بوک نشی سوک غلط زیاد لڑ نشی دغه د پاره بند ہے کنا دا سیف یہ سیفٹی بورڈ ہے موبائل بند ہے کنا ہاں ہاں بند ہے کہتے جی اسا ظالم کے بچوں کیا کرتا دیکھ یہ دیکھ خبر ہے باقی راضی ہاں بند ہے بند ہاں کدے دے ہرا ور چستان لگا مون تھی ویڈیو کو سپیر وے تو پڑ لڑے ہاں ادوی نظر مات یو گرس